میں نے بیوی کو دو طلاق دی، دوبارہ نکاح کیا اور ٹھیک ہو گیا۔ پہلا اور دوسرا مہر، نہ پہلا مہر دیا نہ دوسرا مہر دیا، ماشاءاللہ طلاق دینے میں تکڑا ہے، مہر دینے میں تکڑا نہیں ہے۔ بیوی نے معاف کر، معاف نہ کر دے آپ تیسری طلاق نہیں دے رہی، انہوں نے ڈر کے مارے معاف کیا ہے، کوئی معافی شافی نہیں، ادا کرو دونوں مہر، ادا کرو ورنہ قیامت میں بیوی کی مہر کی وجہ سے جہنم میں جاؤ گے۔ بعض فقہا نے یہ لکھا ہے کہ مرد جب تک بیوی کا حق المہر ادا نہ کرے وہ بیوی سے ملنا بھی جائز نہیں۔ اس لیے یہاں سعودی عرب میں ہم نے دیکھا ہے جب نکاح کی بات تجویز ہو جاتی ہے نا جی، تو سب سے پہلے حق المہر دلہن کو پہنچایا جاتا ہے اور دلہن کے ہاتھ میں دیا جاتا ہے، پھر قاضی نکاح پڑھتا ہے۔ یہاں اتنا اہتمام ہے الحمدللہ۔ سما ہمارے یہاں تو نام ہوتا ہے نا جی، پانچ مربے لکھ دو جی، کہ پتا ہے اس کو دینا تو میں نے ہے کچھ نہیں، دس لاکھ حق المہر، پتا میں دس روپئے نہیں دینے لوگوں کو دکھانے کی، مرد یا لکھ لو، لیکن قیامت میں تمہیں دس لاکھ کے دس لاکھ جوتے کھانے پڑیں گے۔